السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نماز کی صف کیسے لگانی چاہیے، نماز میں کیسے کھڑا ہونا چاہیے، بہت سارے لوگ اس مسئلے کو نہیں جانتے، خاص طور سے جب عوام جمعہ کے دن آتے ہیں تو وہ صف میں جیسے تیسے کھڑے ہو جاتے ہیں اور نہیں جانتے کہ صحیح مسئلہ اور صحیح طریقہ صف میں کھڑے ہونے کا کیا ہے۔ تو آئیے ناظرین، آج کی اس گفتگو میں ہم اسی بات کو واضح کریں گے کہ صف میں کیسے کھڑا ہونا چاہیے۔ محترم ناظرین، میں ارشد جمال اشرفی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل دینی پیغام۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ جو بھی نئی اپڈیٹ ہو وہ آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ لوگ جب جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے صف میں کھڑے ہوتے ہیں تو زیادہ تر دیکھا جاتا ہے کہ وہ غائب کر کے کھڑے ہوتے ہیں، بیچ میں کچھ جگہ خالی چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ خالی جگہ چھوڑ کر کھڑا ہونا اور بیچ میں غائب دے کر کھڑا ہونا، یہ بہت ہی برا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔ چنانچہ امام ابن ابی شیبہ اور امام ابن خزیمہ کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جب تم لوگ نماز کے لیے کھڑے ہو تو اپنی صفوں کو سیدھا کر لو اور خالی جگہوں کو بھرو، کیونکہ میں تم سب کو اپنی پیٹھ کے پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حدیث میں دو چیزوں کی رہنمائی فرمائی ہے، ایک تو یہ کہ جب صف لگائیں تو صف سیدھی ہو اور اس طرح کھڑے ہوں کہ بیچ میں کوئی خالی جگہ نہ ہو، کوئی گیپ نہ ہو، بلکہ ایک دوسرے سے لگ کر کھڑے ہوں۔ جو لوگ ایسا نہیں کرتے اور خالی جگہ چھوڑ کر تھوڑا ہٹ کر کھڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے ہٹ کر اور بیچ میں گیپ دے کر کھڑے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے اور ایسی صف کی بڑی خرابی اور مذمت بیان فرمائی ہے۔ چنانچہ مسند امام احمد اور سنن نسائی اور سنن ابی داود کی ایک روایت ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی صفوں کو ملا لو اور ایک دوسرے سے بالکل قریب ہو جاؤ اور گردنوں کو ایک سیدھ میں کر لو، گردنوں کو بالکل برابر کر لو۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بلا شبہ میں شیطان کو دیکھتا ہوں کہ وہ صف کی خالی جگہوں سے داخل ہوتا ہے جیسے کہ وہ بکری کے چھوٹے چھوٹے کالے بچے ہوں۔ ان دونوں حدیثوں سے یہ بات بہت اچھی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ صف بالکل سیدھی ہو اور آپس میں مل کر سٹ کر لگ کر کھڑا ہونا چاہیے۔ جو غائب دے کر کھڑا ہوتا ہے، خالی جگہ چھوڑ کر کھڑا ہوتا ہے، تو گویا کہ وہ شیطان کو موقع دیتا ہے کہ وہ اس میں سے آتا جاتا رہے۔ تو محترم ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو صف لگانے کے سلسلے میں اچھی طرح بات معلوم ہو جائے اور صحیح مسئلہ وہ جان لیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔